أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد. أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، أما بعده، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين: أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. صلوات على محمد وآل محمد. ظاہر ہے کہ مجلس میں انتہائی اہم ہوتی ہے، اور اس میں خصوصی جو موضوع ہوتا ہے وہ خواتین کے جو حقوق ہیں وہ بیان کیے جاتے ہیں، اس میں جو عورتوں کے حق ہیں وہ اسلام میں بیان کیے جاتے ہیں، کیونکہ اسلام میں جو حقوق خواتین کو عورتوں نے دیے ہیں وہ اس کو جتنی بھی قدر کی جائے وہ کم ہے. لیکن کیونکہ میرا موضوع رہا ہے کہ قرآن مجید اور اہل بیت کے ذریعے سے سائنسی معلومات دنیا تک پہنچی ہیں، لہذا میں اسی ذیل میں ہی اس موضوع کو آپ کے سامنے پیش کروں تاکہ موضوع سے بات ہٹنے نہ پائے، موضوع سے الگ ہٹنے نہ پائے. میں نے کیا تھا، قرآن مجید میں بے شمار آیتیں ایسی ہیں کہ جسے سائنسی معلومات سے پتہ چلتا ہے. اسی طرح سے خود اہل بیت علیہ السلام کے بہت سے اخبار ایسے ہیں کہ جو آج کی سائنسی معلومات سے وہ ان کی آج کی سائنسی معلومات کا پتہ چلتا ہے ان سے، جو آج سے 1300 سال پہلے، 1200 سال پہلے، 1400 سال پہلے جو ارشادات ہیں وہ بالکل وہی ہیں کہ جو آج کی سائنس کے نظریات ہیں. اسی طرح سے قرآن مجید میں بھی بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو بالکل آج کے سائنسی نظریات کے مطابق ہیں. بہت سی چیزیں، بہرحال جتنا میرا مطالعہ رہا، مجھے وقت بہت کم ملتا ہے، بہت کم ملتا ہے وقت، اسٹڈی کا وقت، مطالعے کا وقت بہت کم ملتا ہے، کیونکہ دن بھر ماشاء اللہ میرا ڈرائنگ روم بھرا رہتا ہے، اور لکھنؤ سے باہر سے اور پورے یو پی سے اور تمام کہاں کہاں سے لوگ یہاں پر تشریف لاتے رہتے ہیں. اگر میری کوئی حیثیت نہیں ہے اور میری کوئی وقت نہیں ہے، لیکن میں مجبوراً میں جملہ کہنا چاہتا ہوں، اگر میری کوئی حیثیت نہیں، میری کوئی وقت نہیں ہے، لیکن پھر بھی یہ جملہ میں کہنا چاہتا ہوں، اگر میرے ڈرائنگ روم میں آپ آئیے تو آپ دیکھیے گا کہ چپراسی کی نوکری کے لیے بھی وہاں امیدوار موجود ہوگا، اور جو گورنر بننا چاہتے ہیں وہ بھی وہاں بیٹھے ہوں گے. جو وزیر بننا چاہتے ہیں وہ بھی وہاں بیٹھے ہوں گے، اور جو بیچارے چپراسی کے امیدوار ہیں وہ بھی وہاں پر بیٹھے ہوں گے. اور مجھے سب کو اپنے اخلاق کے ذریعے سے مطمئن کرنا ہوتا ہے. میں صاف صاف تو نہیں کہہ سکتا کہ میری کوئی حیثیت نہیں ہے، لیکن پھر بھی میں اسے یہی کہتا ہوں، میں جتنا میرے لیے ممکن ہوگا، جتنی میری طاقت ہے، جتنی میری قوت ہے، میں آپ کی مدد کے لیے حاضر ہوں. ایک سلوات پہ دے دوں محمد محلو. باہر کے سفر رہتے ہیں، جہاں ابھی میں خیر آباد سے چلا رہا ہوں، تھوڑی دیر پہلے خیر آباد سے چلا رہا ہوں، کہ جہاں اطمینان سے کہا جا سکتا ہے تاریخی شواہد کی بنیاد پر، تاریخی ثبوتوں کی بنیاد پر، کہ ہندوستان کا سب سے قدیم تازیہ اٹھتا ہے وہاں پر. ہندوستان کا سب سے قدیم و پرانا تازیہ وہاں اٹھتا ہے، کیونکہ ہسٹری کے لحاظ سے 1100 سال پرانا وہ تازیہ ہے. 1100 سال نہ لکھنؤ میں عزاداری اس وقت ہوتی تھی، نہ دلی میں اس وقت عزاداری ہوتی تھی، نہ حیدرآباد میں اس وقت عزاداری ہوتی تھی، نہ کہیں اور عزاداری ہوتی تھی، مگر یہاں کے اوپر جو مسلمان تھے تازیہ اٹھاتے رہے 1100 سال سے. اور اس سے ایک الزام غلط ثابت ہوتا ہے، ایک الزام میں لگایا جاتا ہے غلط ثابت ہوتا ہے، وہ الزام یہ لگایا جاتا ہے کہ تیمور نام کا ایک ڈکٹیٹر تھا کہ جس نے تازیہ یہاں ہندوستان میں پہلی مرتبہ لایا، اور اس کے بعد سے وہ تازیہ ہندوستان میں پورا جو ہے وہ ہر طرف جو ہے تازیہ اٹھنے لگے، تو تیمور کی طرف منسوخ کیا جاتا ہے. تیمور کو 600 سال ہوئے ہیں اور وہ تازیہ
یا 1100 سال سے اوپر. اس سے اندازہ کیجیے کہ یہ تیمور کا کنٹریبیوشن نہیں ہے. کہا جاتا تھا اتنا بڑا ڈکٹیٹر تھا وہ, زبردستی اس نے آزاداری منوائی, اس نے زبردستی امام حسین کو منوایا. نہیں, 1100 سال پرانا تعزیہ, 52 ڈنڈے کا تعزیہ وہ کہلاتا ہے, کیونکہ وہاں 52 گاؤں ہیں اور سب اہل سنت ہیں. 52 گاؤں ہیں اس علاقے میں خیر آباد میں, سب اہل سنت, سب اہل سنت ہیں, اور ہر گاؤں کے نام کا اس میں ایک ڈنڈا اس میں لگا ہوتا ہے. 52 ڈنڈے کا تعزیہ کہلاتا ہے. ہر گاؤں سے نمائندگی اس میں ہوتی ہے, اور تقریباً 4-5 لاکھ کا مجمع اہل سنت کا وہاں پر ہوتا ہے. اس سے وہاں سے ابھی میں حاضر وہاں سے ہو رہا ہوں, وہاں مجھے بلاتے ہیں, میں حاضری دیتا ہوں 4-5 سال سے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت بڑی تعداد میں اور مسلمانوں کی اکثریت جو ہے وہ محرم مناتی ہے, امام حسین کا غم مناتی ہے, تعزیہ داری کرتے ہیں وہ, اور امام حسین کے ماننے والے ہیں. یزیدی اقلیت میں ہے, حسینی اکثریت میں. ایک سلوات بنا رہا, یہ بہت بڑا ثبوت ہے. اور پھر سوامی سارنگ کے سلسلے میں میں پاکستان گیا تھا, اس سے 10-12 سال پہلے کی بات ہے, اور اس سے شاید اس سے بھی پہلے, تو وہاں مسالمہ تھا, اور یہاں سے ہندوستان سے بہت شاعر اس زمانے میں گئے. اس زمانے میں حالات خراب اتنے نہیں ہوئے تھے, آنا جانا تھا آپس میں. تو وہاں کے اوپر ایک پاکستانی شاعر نے جو چند شعر پڑھے, میں وہ یہاں پر آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. اور ہر مسلمان کے لیے, ہر ہندو کے لیے, ہر سکھ کے لیے, ہر عیسائی کے لیے ہے, سب کے لیے وہ شاعر ہیں. اس نے شاعر نے شعر پڑھے تھے جو میں آپ کے سامنے, مجھے یاد, اگر شعر بڑی مشکل سے مجھے یاد ہوتے ہیں, اسی لیے میں مجلسوں میں شعر نہیں پڑھتا کہ ہمیشہ شعر پڑھتے پڑھتے بھول جاتا ہوں, مگر یہ شعر مجھے یاد ہو گئے. اتنے حسین و خوبصورت شعر تھے کہ مجھے نقش ہو گئے میرے ذہن میں, اور مجھے یاد ہو گئے. اور وہ کہنے لگے کہ یہ ہم نے کب کہا کہ ہماری ہے کربلا, یہ ہم نے کب کہا کہ ہماری ہے کربلا, حق بات تم کہو تو تمہاری ہے. ہم نے کب کہا, یہ ہم نے کب, پاکستانی شاعر میں نام بھول گیا ہوں گا, یہ ہم نے کب کہا کہ ہماری ہے کربلا, حق بات تم کہو تو تمہاری ہے کربلا, جس نے رسول حق پر اتاری ہے آیتیں اس نے ہمارے دل پر اتاری ہے کربلا. ایک سلوات بلند آواز محمد تھا کہ آپ وقت میں گنجائش نہیں ہے, لیکن 2-3 جملے عرض کرنا ضروری ہے, اختتامی جملے اپنے موضوع کے لحاظ سے. کہ آپ دیکھیں کہ ایک ہے تھیوری آف ایم, ایک ہے تھیوری آف گائیڈنس, جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی, کہ ہر شے کا کوئی نہ کوئی پرپز اور ہر شے کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے. کوئی دنیا کی کوئی شے ایسی نہیں ہے, دنیا کی کائنات کی کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ جو بلا مقصد ہو اور بغیر کسی پرپز کے ہو اور بغیر کسی مقصد کے ہو. اب یہاں پر ایک مثال میں دینا چاہتا ہوں, یہ بات میں نے پہلے پیش کر دی, اب مثال دینا چاہتا ہوں. یہ میڈیکل کالج میں جو ڈاکٹر صاحب تعلیم دیتے ہیں, اس کیا تعلیم ہوتی ہے؟ یہی تعلیم ہوتی ہے کہ دل کا کیا مقصد ہے, دل جو بنا اس کا کیا مقصد ہے, جو رگیں بنی ان کا کیا مقصد ہے, جو دماغ بنا ان کا کیا مقصد ہے, جو آنکھیں بنی ان کا کیا مقصد ہے, جو زبان بنی ان کا کیا مقصد ہے, جو پھیپڑے ان کا کیا مقصد ہے, جو جگر بنا ان کا کیا مقصد ہے, جو آتے بنی ان کا کیا مقصد ہے, پیروں کا کیا مقصد ہے, ہاتھوں کا کیا مقصد ہے, وہ مختلف اعضاء و جوارے کے مقاصد بتاتے ہیں, پرپز بتاتے ہیں کہ دل کس پرپز سے بنایا گیا, جگر کس پرپز سے بنایا گیا, یہ رگیں جس میں خون دوڑ رہا ہے کس پرپز سے بنائی گئی, دماغ کس پرپز سے, زبان کس پرپز سے, آنکھیں کس پرپز سے, یہ پورے جسم کے ہر عضو کا پرپز وہ ڈاکٹر صاحب بتاتے ہیں, کہ اس کا پرپز کیا ہے. مگر ان کو یہ بھی تو پوری توجہ رہے, یہ تو بتا دیتے ہیں
کہ دل کا کیا پرپز ہے، جگر کا کیا پرپز ہے، آنکھوں کا کیا پرپز ہے، لیکن ان تمام چیزوں کے مجموعے سے جو میں بن رہا ہوں میرا کیا پرپز ہے؟ ارے توجہ چاہ رہا ہوں، اس پورے مجموعے سے جو انسان بن رہا ہے اس کا کیا پرپز ہے؟ اس کا پرپز صرف بنانے والا بتا سکتا ہے، اس کا پرپز صرف مذہب بتا سکتا ہے۔ ایک سلوار بھیج دے بردا محمد، گائیڈنس، کہ جس کی وجہ سے یہ بات کو ماننا پڑتا ہے کہ کوئی خالق ہے، کوئی مالک ہے، کوئی رب ہے اور کوئی ہدایت کرنے والا ہے۔ اب ظاہر کے وقت میں گنجائش بالکل نہیں لیا، صرف ایک منٹ میں یہ بات اپنی پیش کرنا چاہتا ہوں۔ ایک زمین کے اندر ایک ننھا سا بیج بویا، جب وہ بیج آپ نے بویا تو اس میں سے دو اکھلے پھوٹتے ہیں، اس بیج سے دو اکھلے پھوٹتے ہیں، ایک اوپر کی طرف چلا، ایک نیچے کی طرف چلا، ایک اکھوا اوپر کی طرف اور ایک اکھوا نیچے کی طرف۔ ننھے سے بیج میں جب زمین میں آپ نے اس کو دفن کر دیا، اس کو جب اس کے اوپر مٹی ڈال دی اور پانی بھی اس پر چھڑک دیا، تو اب دو اکھوے پھوٹے، ایک اوپر کی طرف چلا، ایک نیچے کی طرف چلا۔ اوپر کی طرف جو چلا وہ ہمیں رزق دینے کے لیے، جو اوپر کی طرف اخوا چلا وہ ہمیں روزی دینے کے لیے، ہمیں رزق دینے کے لیے، اور جو نیچے کی طرف چلا تو اپنا رزق لینے کے لیے، اپنی روزی لینے کے لیے وہ نیچے کی طرف چلا۔ اگر کوئی بچہ اس بیج کو پلٹ دے، اب اس بیج کو الٹ دے، جو اخوا اوپر کی طرف جا رہا ہے اس کا رخ نیچے کی طرف کر دے، جو نیچے کی طرف جا رہا ہے اس کو اوپر کر دے، تو اب ظاہر بیج میں عقل تو ہے نہیں، بیج میں سمجھ تو ہے نہیں، جان تو ہے نہیں، ادراک تو ہے نہیں۔ تو ہونا تو یہی چاہیے کہ جب اس بیج کو الٹ دیا، جب رخ اخووں کو بدل دیا، اوپر جا رہا تھا رخ نیچے کر دیا، نیچے جا رہا تھا رخ اوپر کر دیا، تو جب رخ بدل دیا تو وہ نیچے جانے لگے، جو اوپر جا رہا تھا وہ نیچے جانے لگے، جو نیچے جا رہا تھا اوپر جانے لگے۔ لیکن کبھی تجربہ کر کے دیکھ لیجیے کہ اگر بیج کو آپ الٹ دیں گے اور اخوں کا رخ بدل دیں گے تو جو نیچے جا رہا تھا پھر پلٹ کر اوپر جانے لگے گا، اور جو اوپر جا رہا تھا پھر پلٹ کر نیچے جانے لگے گا۔ اگرچہ سمجھ نہیں ہے مگر پھر بھی کوئی ہدایت ہے جو کار فرما، کوئی ہدایت ہے جو کام کر رہی ہے۔ نہیں توجہ چاہ رہا ہوں، مجموعہ سب پڑھا لکھا میری نظروں کے سامنے ہے کہ مٹی میں 102 ایلیمنٹس ہوتے ہیں، تمام چیزیں مٹی کے اندر موجود ہوتی ہیں، تمام دھاتیں موجود ہوتی ہیں، فاسفورس ہے، پوٹیشیم ہے، لوہا ہے، اور گندھک ہے، اور دنیا کی تمام چیزیں جو ہے سب اس کے اندر موجود ہوتی ہیں، اور ہر پھل کے لیے اور ہر پودے کے لیے اور ہر اناج کے لیے الگ الگ ایلیمنٹس کی ضرورت ہوتی ہے۔ کچھ ایلیمنٹس ایسے ہوتے ہیں کہ جن سے سنترا بنتا ہے، کچھ ایلیمنٹس ایسے ہوتے ہیں جن سے سیب بنتا ہے، کچھ ایلیمنٹس ایسے ہوتے ہیں کہ جن سے کیلا بنتا ہے، کچھ ایلیمنٹس ایسے ہوتے ہیں جن سے گیہوں بنتا ہے، کچھ ایلیمنٹس ایسے ہوتے ہیں جس میں چاول بنتا ہے۔ سب کے الگ الگ ہوتے ہیں، ان کا کمبینیشن الگ الگ ہوتا ہے، مگر یہ جو اخوا نیچے جاتا ہے چاہے کسی درخت کا ہو، اگر سنترے کے درخت کی جڑ ہے تو وہ پہچانتی ہے کہ زمین سے کیا کیا چیزیں مجھے لینا ہے تاکہ سنترا پیدا ہو۔ جو سیب کا اخوا ہے وہ جانتا ہے کہ سیب کو پیدا کرنے کے لیے کن کن چیزوں کی ضرورت ہے، وہ زمین سے وہی چیزیں لیتا ہے کہ جس سے سیب بنتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پورا ایک نظام ہدایت ہے جو کام کر رہا ہے۔ ایک سلوات بھیج دے بلنا،
بات بائی چانس نہیں ہو سکتی، یہ بات جو ہے وہ حادثتاً نہیں ہو سکتی، بلکہ یقیناً کوئی ہے ذہن جو کار فرما ہے، کوئی عقل ہے جو کار فرما ہے، جو پوری کائنات کو ہدایت کر رہی ہے، کائنات کے ذرے ذرے کو ہدایت کر رہی ہے۔ میں نے کہا کہ اسی موضوع کے لحاظ سے ہی بات آگے بڑھانا ہے۔ قرآن مجید میں عجیب و غریب اعلان ہے 1400 سال پہلے، وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْن لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ، ہم نے ہر چیز کے جوڑے پیدا کیے، کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ جس کا جوڑا نہ ہو، کوئی چیز ایسی نہیں ہے جس کا جوڑا نہ ہو۔ یہ 1400 سال پہلے قرآن نے کہا ہے کہ من کل شے خلقنا زوجین، ہم نے ہر شے کا جوڑا بنایا ہے، ہر شے کا جوڑا بنایا ہے۔ پرانے زمانے میں اپنے لحاظ سے انہوں نے فکر کی، وہ بھی صحیح ہے اپنی یہاں پر، غلط نہیں ہے، اپنی یہاں پر انہوں نے فکر کی کہ بہت سی چیزیں جو ہوتی ہیں وہ ایک دوسرے کے مد مقابل ہوتی ہیں، اس طرح سے جوڑا بنتا ہے، ایک دوسرے کی ضد ہوتی ہیں اس طرح سے جوڑا بنتا ہے، ایک دوسرے کی مددگار ہوتی ہیں اس طرح سے جوڑا بنتا ہے۔ اس طرح سے انہیں مختلف مثالیں دی ہیں کہ جس کے ذریعے سے جوڑے بنتے ہیں، کہ جیسے زمین و آسمان یہ جوڑا بنا، جیسے چاند و سورج یہ جوڑا بنا، جس طرح سے دن و رات یہ جوڑا بنا، جس طرح سے علم و جہالت یہ جوڑا بنا، جیسے نور و ظلمت یہ جوڑا بنا، جس طرح سے عقل و حماقت۔ ایک سلوات بھیجے بنا آواز، جب جانوروں کی بات آئی تو نر و مادہ اس پہ جوڑے بنائے گئے، جب انسان کی بات آئی تو عورت و مرد اس طرح سے جوڑے بنائے گئے۔ اس کے بعد جو ان فلاسفہ نے کہا ہے اور جو واقعی حقیقت پر مبنی ہے، جو اسلامی فلاسفہ کی بات ہو رہی ہے، انہوں نے بات کہی ہے کہ جب جوڑے بنائے ہیں تو ایک کو کچھ زیادہ مرتبہ دے دیا اور ایک کا مرتبہ نسبتاً کم رکھا، ایک کا مرتبہ نسبتاً کم رکھا، جیسے زمین کو پس رکھا آسمان کو بلند رکھا۔ نور میں روشنی ہے، ظلمت میں اندھیرا ہے، اسی طرح سے وہ مثالیں دیتے چلے گئے کہ جیسے آپ دیکھیں کہ عورت و مرد، مرد کو کچھ حقوق زیادہ دیے، عورت کو کچھ حقوق کم دیے، اور ان کے سلسلے میں کچھ مرتبے کو کم رکھا۔ بہت توجہ اگر کرنا چاہتا ہوں تو اس طرح سے جوڑے بنائے، اس طرح سے جوڑے بنائے، زمین پست ہے آسمان بلند ہے، سورج کا نور زیادہ ہے چاند کا نور کم ہے، سورج کا نور زیادہ ہے اور چاند کا نور کم ہے، دن روشن ہے رات تاریخ ہے، یہ جوڑا بنا، دن روشن ہے رات تاریخ ہے۔ اس کے بعد کچھ ایسا انداز اللہ نے اختیار کر دیا کہ جو کم مرتبہ ہیں ان میں بھی کوئی ایسی صفت دے دی۔ اور بہت دقیق بات ہے جو پیش کر رہا ہوں، ان میں بھی کچھ ایسی صفت دے دی کہ اس دوسرے کے برابر آ جائیں، دوسرے کے برابر آ جائیں۔ چاند میں کم روشنی ہے، سورج میں زیادہ روشنی ہے، مگر سورج میں گرمی رکھ دی، چاند میں ٹھنڈک رکھ دی۔ سورج میں گرمی رکھ دی، چاند میں ٹھنڈک رکھ دی، دن روشن ہے رات تاریخ ہے، مگر رات میں محنت و مزدوری رکھ دی، رات میں دن میں محنت و مزدوری رکھ دی، رات میں آرام رکھ دیا، دن میں محنت و مزدوری رکھ دی، رات میں آرام رکھ دیا۔ زمین کو بہت توجہ، زمین کو پس رکھا آسمان کو بلند کیا، زمین کو پس رکھا آسمان کو بلند رکھا، مگر اس زمین کے اوپر بھی آسمان سے کچھ ایسے لوگ بھیج دیے کہ آسمان والے زمین پر آنا فخر محسوس کرنے لگے، جبرین فخر محسوس کرنے لگے، ملائکہ جھولا جھنالا فخر محسوس کرنے لگے، رضوان دردی بن جانا فخر محسوس کرنے لگے۔ ایک سلوات بنا رہا ہے،
بھی خواتین نے ایک شخصیت ایسی پیدا کر دی کہ جس کے لیے کائنات کی سب سے عظیم شخصیت تعظیم کے لیے اٹھنے لگی, ایک سلوار پھیل دے بلند آواز محمد والے. اب یہاں کے اوپر میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ میں نے کہہ تو دیا کہ کچھ حقوق زیادہ کچھ حقوق کم, لیکن اس پہ مصلحت الہیہ کیا ہے؟ کیونکہ مردوں کے اوپر پوری ذمہ داری ڈال دی, مردوں پر پوری ذمہ داری ڈالی ہے, خواتین کے اوپر نان و نفقے کی کوئی ذمہ داری نہیں ڈالی. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ کبھی کبھی اعتراض کیا جاتا ہے کہ وراثت میں مرد کا دوہرا کیوں ہے اور عورت کا اکہرا کیوں ہے, جبکہ عورت کا یہ ساتویں امام امام موسیٰ قادم علیہ السلام. اور میں سمجھتا ہوں کہ مولا کے علاوہ کوئی جواب دے نہیں سکتا تھا. کہنے والے نے اعتراض کرنے والے نے اعتراض کیا کہ مرد ہوتا ہے طاقتور, مرد ہوتا ہے مضبوط, مرد ہوتا ہے قوی, عورت ہوتی ہے کمزور, عورت ہوتی ہے نازک, لہذا عورت کا دوہرا حصہ ہونا چاہیے تھا, مرد کا آدھا حصہ ہونا چاہیے تھا, عورت کا دوہرا حصہ ہونا چاہیے تھا, لیکن اللہ نے معاملہ برعکس رکھا, مرد کو دوہرا حصہ دیا, عورت کو ایک گہرا حصہ دیا, اس کی مصلحت کیوں ہے؟ امام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ نے عورتوں پر کوئی ذمہ داری نہیں ڈالی, کوئی ذمہ داری نہیں ڈالی ہے, مذہبی طور پر کوئی ذمہ داری عورتوں پر نہیں ڈالی ہے. ارے جب وہ پیدا ہوتی ہے عورت تو ماں باپ اس کے نان و نفقے کی اور روزی کی ذمہ دار ہوتے ہیں, جب اس کی شادی ہو جاتی ہے تو شوہر ذمہ دار ہو جاتا ہے اس کے خرچ کا, جب اولاد ہو جاتی ہے تو اولاد ذمہ دار ہو جاتی ہے کہ اس کا خرچ ہے وہ اٹھائے. اس کا مطلب یہ ہے کہ عورت کے اوپر کوئی ذمہ داری نہیں رکھی پھر بھی آدھا دے دیا. اب اس سے بڑا رحم اور کیا ہو سکتا ہے, اس سے بڑا انصاف اور کیا ہو سکتا ہے؟ ایک سلوات بھیجے بلند آواز. کہا صاحب کہ یہ بھی باتیں کہی جاتی ہیں, کچھ چیزیں ایسی آئیں گی جو آج سے میں 15 کیونکہ میرے خیال میں شاید یہ 30واں یا 31واں یوم زینب ہے کہ اس کو میں خطاب کر رہا ہوں, لہٰذا اکثر باتیں تو میں بیان ہی کر چکا ہوں, لہٰذا ہو سکتا ہے کہ جو بات میں نے 25 سال پہلے بیان کی ہو سکتا ہے وہ آج آ جائے سامنے. لہٰذا جو پرانے بزرگ لوگ ہیں ان کو تو یاد ہوگا, لیکن جو نوجوان ہیں یقیناً انہیں نہیں سنی ہوگی یہ بات. لہٰذا میں دو چار باتیں کہنا چاہتا ہوں کہ جو اسلام کے لحاظ سے بے انتہا اہم ہے, جو اعتراض کیے جاتے ہیں خواتین کے سلسلے میں, کہ ایک مرد کو 4 نکاح کی اجازت مگر عورت کو نہیں, تھا کتنی بڑی ناانصافی, کتنا بڑا ظلم ہے کہ ایک مرد 4 نکاح کر سکتا ہے مگر عورت کو یہ اجازت نہیں ہے, ایک اور عورت کو اجازت نہیں ہے. تو میں نے آج سے تقریباً کافی عرصہ پہلا میں نے بات پڑھی تھی, آج میں اس کو دہرانا چاہتا ہوں بچوں جوانوں کے لیے, بزرگوں کو تو یاد ہوگی, بچوں جوانوں کے لیے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ کہاں سے کہہ دیے آپ نے کہ ایک مرد کو 4 نکاح کی اجازت ہے؟ ایک نکاح بھی پڑھنے کا حق نہیں ہے, ایک نکاح مرد کو ایک نکاح کرنے کا بھی حق نہیں. ایسی سناٹا اس وقت بھی چھایا تھا جب میں نے کہا تھا. ایک سلوات بھیجے ایسی سناٹا اس وقت بھی چھا گیا تھا جو آج سے کئی برس پہلے میں نے بات کہی تھی کہ 4 نکاح تو بہت دور کی بات ہے, ایک نکاح کرنے کا بھی مرد کو حق نہیں, ایک نکاح کا بھی حق نہیں ہے. اب ظاہر ہے کہ سروں پر تائر بیٹھے ہوئے ہیں ادھر لگتا ہے. نہیں, حقیقت یہی ہے. ماہ محرم ہے, ظاہر شادی کا کوئی سوال ہی نہیں, ماہ محرم ایام اعضاء ختم ہو جائے, جب آپ شادی میں شرکت کیجیے گا تو آپ دیکھیے دو وکیل ہیں, آپ دیکھیے دو وکیل ہیں, ایک لڑکی کا نمائندہ ہے ایک لڑکے کا نمائندہ ہے, ایک مولانا لڑکی کی طرف سے ہیں ایک مولانا لڑکے کی طرف سے ہیں, یہ نمائندے ہیں, یہ اس کی طرف سے نکاح پڑھ رہے ہیں, ورنہ اسلام میں عورت و مرد کو خود نکاح پڑھنے کا حق حاصل ہے, خود نکاح اپنا پڑھ سکتے ہیں, مگر کیونکہ عربک پروننسیشن کی بات آ جاتی ہے, قصد عشاء وغیرہ تمام چیزوں کی دشواری آ جاتی ہے, لہٰذا مولانا کو بلایا جاتا ہے اور معلوم ہے ایک ایک بجے رات تک بارات کا انتظار ہم لوگ بیٹھے کیا کرتے ہیں کہ بارات آئے دلہا میاں آئے تو نکاح
طریقہ پڑھے دلہا میاں ہے طریقہ پڑھے, وہ معلوم آ کہ وہاں جھگڑا ہو رہا ہے کہ دلہا میاں خود سے آئیں گے یا گود میں آئیں گے. ایک گھنٹے سے ہم لوگ بیٹھے, بارات آ گئی دروازے پر, دروازے پر بارات آ گئی, ہم لوگ بیٹھے بھیا کیوں نہیں آ رہے ہیں. کہا صاحب ضد یہ ہے کہ دلہا میاں جو ہے گود میں آئیں گے, مگر دلہا میاں تندرست زیادہ ہے, زیادہ اٹھانا ان کو مشکل ہو رہا ہے. تو پتہ نہیں کس طرح سے ان کو اٹھایا گیا اور بعد میں ان کو لایا گیا پھر نکاح ہوا. تو عورت مرد خود اپنا نکاح پڑھ سکتے ہیں, مولانا کرم نمائندہ ہوتا ہے ان کی طرف سے, نمائندہ ہوتا ہے. تو اس کا مطلب ہے جو مولانا کہہ رہے ہوتے ہیں مولانا نہیں کہتے ہیں بلکہ عورت کہہ رہی ہوتی ہے, اور جو یہ مرد کا نمائندہ ہوتا ہے یہ نہیں کہہ رہا ہے بلکہ وہ مرد کہہ رہا ہے. تو اب سن لیجیے, آپ پوری توجہ سے سنیے کہ اب یہ دیکھیے کہ نکاح شروع کس کی طرف سے ہوتا ہے, نکاح شروع کس کی طرف سے ہوتا ہے. عورت کا وکیل کہتا ہے ان کہہ تو, یہ عورت کا وکیل نہیں کہہ رہا, یہ عورت کہہ رہی ہے, یہ عورت کہہ رہی ان کہہ تو, ان کہہ تو میں تم سے نکاح کرتی ہوں. عورت مرد سے کہہ رہی ہے کہ میں تم سے نکاح کرتی ہوں, مرد جواب میں کہتا ہے قبل تو, میں قبول کرتا ہوں, میں قبول کرتا ہوں. نکاح عورت کی طرف سے ہوتا ہے, قبول مرد کی طرف سے ہوتا ہے. اگر عورت کی طرف سے ان کہہ تو نہ کہا جائے اور مرد قیامت تک قبل تو کہتا رہے تو کیا نکاح ہو جائے گا؟ جب تک عورت ان کہے تو نہ کہے اس وقت تک قبیلتوں کی کوئی ویلو نہیں ہے, میں قبول کرتا ہوں. اس کا مطلب معاملہ الٹا ہے, معاملہ برعکس ہے. ایک مرد چار عورتوں سے نکاح نہیں کرتا بلکہ چار عورتیں ایک مرد سے نکاح کرتی ہیں. ایک سلوات بھیج دے بلند آباد, ایک سلوات بلند آباد پر محمد باد. ایک واقعہ اسی زمانے میں نے پیش کیا تھا, اسی کی فرمائش لیا تھا, وہ بھی پیش کر دوں میں کہ یہ کہا جاتا سب دو نکاح دو. دیکھیے قرآن میں شرط ہے عدالت کی, جب تک عادل نہیں کر سکتا اس وقت تک دوسرا نکاح نہیں کر سکتا. عدل شرط ہے, عدالت شرط ہے, عدالت شرط ہے, ورنہ نکاح دوسرا جائز نہیں. عدالت بہت مشکل چیز ہے, عدالت مشکل. دیکھیے جو جھگڑے ہوتے ہیں اسی وجہ سے ہوتے ہیں کہ مرد عدل و انصاف نہیں کر پاتے, کہ جس کی وجہ سے جھگڑے پیدا ہوتے ہیں. لہذا اب ایک صاحب سے دوسرے صاحب سے ملاقات ہوئی, نئی نئی دوستی ہوئی, اور جیسے ہی اسے دوستی ہوئی انہیں نے اصرار کرنا شروع کیا کہ بھائی دوسری شادی تم کر لو, دوسری شادی کر لو, دوسری شادی کر لو. انہوں نے کہا بھائی میری بیوی پہلے تو موجود ہے, میں دوسری شادی کیوں کروں خامخواہ. مگر اس نے اتنا اصرار کیا اور اتنے فوائد بتائے دوسری شادی کے کہ آخر وہ بیچارہ وہ مجبور ہو گیا دوسری شادی کرنے پر. اس نے دوسری شادی کر لی, دوسرا نکاح ہو گیا, دوسری بیوی آ گئی. اب دار کا انصاف ہو نہیں پایا, عدل نہیں ہو پایا. تو اب ہوا یہ کہ کچھ دن جب گزر گئے شادی کو, تو اب یہ شوہر صاحب پہلی بیوی کے گھر پر آیا, دیکھا دروازہ بند, دروازہ کھٹکھٹایا بھائی دروازہ کھولو, اندر سے آواز آئی کہ دوسری کے پاس جاؤ. اب وہ دوسری کے پاس گیا, اس کا گھر الگ تھا, وہاں دروازہ کھٹکھٹایا, دروازہ کھولو, اندر سے آواز آئی پہلی پاس جاؤ. اب رات میں کافی دیر تک وہ یہی کرتے رہے, پہلی بیوی کہتی دوسری پاس جاؤ, دوسری کہتی تھی پہلی پاس جاؤ. تو رات بھر وہ صفا و مروہ کے درمیان صحیح کرتے رہے. اب جب زیادہ رات گزر گئی تو ان کو سوچا کہ اب کیا کیا جائے, اب گلی میں تو رات گزر نہیں سکتی. سوچا جو قریب کی مسجد ہے وہاں میں رات گزار لوں. مسجد میں پہنچے تو مسجد میں اتفاق سے اندھیرا تھا, اتفاق سے روشنی نہیں تھی. یہ نہیں سوچا, اور اچھی بات ہے کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ میں نے رات مسجد میں گزاری ہے, صبح ہوتے ہوتے میں جلدی سے نکل آؤں گا, کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ میں نے مسجد میں رات گزاری. اب جب مسجد کے اندر پہنچے اندھیرا تھا, مسجد کے اندر پہنچے دیکھا کوئی اور صاحب وہاں پہلے سے موجود ہیں, کوئی اور صاحب پہلے سے موجود ہیں. انہوں نے پوچھا کون؟ کہا میں تمہارا دوست, میں تمہارا دوست. کہا کون دوست؟ کہا وہی جو تمہیں دوسری شادی کا مشورہ دیا کرتا تھا.
میں وہی دوست ہوں. کہ یہاں کیسے؟ کہ یہاں تو بہت دن سے ہوں میں, یہاں تو میں بہت دن سے ہوں. کہا بہت دن سے؟ کہا میں نے بھی دو شادیاں کی تھی, اب نتیجے میں مسجد میں زندگی گزر رہی ہے. کہا پھر مجھے مشورہ کیوں دیا؟ پھر مجھے مشورہ کیوں دیا؟ کہا اس لیے مشورہ دیا کہ پتا تھا تم بھی ساتھ نہیں کر پاؤ گے, لہذا اکیلے رہتے رہتے دل گھبرا گیا تھا. مجھے معلوم تھا تم یہی آؤ گی. ایک سلوات بھیجے بنا محمد والے, کیا مطلب ہے؟ عدل اور انصاف ضروری ہے, بغیر عدل و انصاف کے اجازت نہیں ہے. اور یہ عدل و انصاف بڑا مشکل ہوتا ہے, جس کی وجہ سے تمام خرابیاں پیدا ہوتی ہیں. سلوار بھیج دیں بر محمد و آل محمد. خواتین کی جو عظمت ہے, خواتین کے جو شرف ہے, جو مرتبہ ہے, آپ یاد رکھیں وہ ہمارے تصور سے باہر ہے, تصور سے باہر ہے. اسی لیے حضور سرور کائنات محمد مصطفیٰ کہ اگر کوئی ایک کوئی تین بیٹیوں کی صحیح صحیح پرورش کر دے اور صحیح صحیح جگہ پر ان کی شادیاں کر دے تو جنت میں میرے ساتھ ہوگا. ایک خاتون کھڑی ہوئی, اس نے کہا آقا میرے پاس تو دو ہی بیٹیاں ہیں. تو رسول نے فرمایا دو بیٹیوں کی صحیح صحیح تربیت کر کے اس کی شادی کر دے صحیح جگہ پر تو اس کو وہ جنت کو میرے ساتھ ساتھ ہوگا جنت میں. دوسری خاتون ہوتی ہے کہ میری تو ایک ہی بیٹی ہے, میری تو ایک ہی بیٹی ہے. رسول نے فرمایا کسی کی اگر ایک بیٹی ہو اور صحیح صحیح اس کی تربیت کر کے اس کی صحیح جگہ شادی کر دے تو وہ جنت میں میرے ساتھ. ایک شخص تھا اس نے کہا میری کوئی بیٹی نہیں ہے, توجہ رہے کوئی بیٹی نہیں. کہا اگر کسی کی بہن ہو اور اس کی وہ صحیح تربیت کر کے اسے صحیح جگہ شادی کر دے تو جنت میں میرے ساتھ ہوگا. لڑکے کا تذکرہ نہیں کیا رسول نے, لڑکی کا تذکرہ کیا. ایک سلوات بھیجے فضاوات, جنت کی ضمانت ان کے لیے لی ہے جو لڑکیوں کی صحیح صحیح تربیت کر کے ان کی صحیح جگہ شادی کر دے. رسول فرما رہے ہیں کہ جنت میں میرے ساتھ ساتھ کے ماں باپ ہوں گے. ایک سلوات بھیجے فضاوات بر محمد والے. ہاں یہاں ماشاء اللہ بزرگ موجود ہیں, ایسے لوگ موجود ہیں کہ جن کی بچیاں اور بچے جو ہیں وہ شادی کے قابل. میں اس سے کہنا چاہتا ہوں ہمیشہ آپ حضرات ڈھونڈتے ہی ہیں کہ مالدار ہو, مالدار ہو, مال اس نے کمایا ہو. یہ کبھی نہیں پوچھتے کہ بے ایمانی سے کمایا یا ایمانداری سے کمایا, رشوت لے کے کمایا ہے, دھوکہ دے کے کمایا ہے, کم تول کے کمایا ہے, ملاوٹی مال بیچ کے کمایا ہے, مگر مال ہونا چاہیے, دولت اس کے پاس ہونا چاہیے. میں عرض کرنا چاہتا ہوں میرے جملے کو یاد رکھے گا, یاد رکھے گا کہ جو بےمانی سے پیسے کما رہا ہے, جو بےمانی سے دولت کما رہا ہے, خلاف شریعت کام کر کے وہ دولت کما رہا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ کا بھی وفادار نہیں ہے. تو یاد رکھو جو اللہ کا وفادار نہ ہو وہ تمہاری بیٹی کا وفادار کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک سلوات بھیجے بڑا نواز محمد والے. جو اللہ کا وفادار نہ ہو وہ تمہاری بیٹی کا وفادار کیسے ہو سکتا ہے؟ لہذا با تقویٰ ہونا چاہیے. ارے دولت ختم ہو جاتی ہے, کردار باقی رہتا ہے. تخوا باقی رہتا ہے, پاکیزگی کردار نسلوں میں باقی رہتی ہے, نسلوں میں باقی رہتی ہے. خاص طور سے لڑکی کے سلسلے میں بڑی احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے کہ وہ دیندار ہے یا نہیں ہے, وہ نمازی ہے یا نہیں ہے, وہ پردے دار ہے یا نہیں ہے. پوری توجہ رہے یہاں کے اوپر. یہاں پر قول ہے, مجھے یاد نہیں آ رہا کسی معصوم کا ہے یا کسی مجتہد کا ہے, لیکن ایک قول یہ ہے کہ اگر پوری دنیا کے سارے مرد بے ایمان ہو جائیں تب بھی اسلام جو ہے, پوری توجہ رہے, اسلام ختم نہیں ہوگا اگر عورتیں دیدار ہیں. اگر عورتیں دیدار ہیں, اگر عورتیں دیدار ہیں, اگر عورتیں مذہبی ہیں, اگر عورتیں باحجاب ہیں تو سارے مرد بے ایمان کیوں نہ ہو جائیں مگر اسلام اور مذہب باقی رہے گا. اگر عورتیں
دیندار نہ رہیں اور دین سے ہٹ جائیں اس وقت اسلام خطرے میں آ جائے گا, کیونکہ یہی ہیں جو بچوں کو پال کر مسلمان بناتی ہیں. یہی وجہ ہے, مجھے اتنا بتائیے کہ پردے سے فراز کو کیا نقصان پہنچ رہا ہے, پردے سے اٹلی والوں کو حکومت کو کیا نقصان پہنچ رہا ہے, پردے سے لندن کی حکومت کو کیا نقصان پہنچ رہا ہے. بہت توجہ چاہوں گا, اگر کوئی مسلمان عورت پردہ کر رہی ہے تو فرانسیسی حکومت کو کیا نقصان پہنچ رہا ہے, اگر کوئی عورت پردہ کر رہی ہے حجاب کر رہی ہے تو لندن کی حکومت کو کیا نقصان پہنچ رہا ہے, اگر کوئی عورت با حجاب ہے تو اٹلی میں کیوں منا دی ہے کہ کوئی حجاب نہیں کر سکتا. نہیں نہیں, توجہ رہے, ان کو ڈر کس بات کا ہے؟ سب سے زیادہ ڈر دشمنان اسلام کا اگر ہے تو با حجاب عورتوں سے ہے, با حجاب عورتوں سے ہے, کیونکہ اگر عورت با حجاب ہے تو اس کا مطلب دیندار ہے, اس کا مطلب اسلام کی پابند ہے. تو جب عورت اسلام کی پابند ہے تو اس کے آغوش میں جو اولاد تربیت پائے گی وہ بھی سچی مسلمان ہوگی. لہذا وہ چاہتے ہیں کہ پردہ ختم ہو جائے, حجاب ختم ہو جائے, تاکہ عورتوں سے دیداری ختم ہو جائے. ایک سلوات بھیجے برن آباد دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے, عرض کرنا چاہتا ہوں آپ کے سامنے سب سے بڑی ہمارے سماج کی جو خرابی ہے اس کی وجہ سے کتنی بچیاں بغیر شادی کے رہ جاتی ہیں, وہ ہے جہیز کی لالچ. لالچی ماں باپ, لالچی اولادیں, جہیز کی لالچ میں وہ بہت سی لڑکیاں, کتنی پڑھی لکھی لڑکی ہو, کتنی حسین و خوبصورت لڑکی ہو, کتنی سگھڑ ہو, کتنی سلیقہ مند ہو, جب بھی نسبت آئے گی پوچھیں گے کہ کیا ملے گا, کیا آپ دیں گے, کتنا لڑکے کو ملے گا, اسکوٹر ملے گا یا نہیں ملے گا, کار ملے گی یا نہیں ملے گی, بنگلہ ملے گا یا نہیں ملے گا. اگر وہ یہ کہہ دے کہ نہیں ہمارے پاس یہ نہیں ہے تو لاکھ لڑکی اچھی ہو اس سے کہتا ہم تو آپ کے یہاں شادی نہیں کر سکتے, آپ پاس تو کچھ ہے ہی نہیں, آپ کے پاس تو دینے کے لیے کچھ ہے ہی نہیں, ہم نے لڑکے پہ اتنے پیسے خرچ کیے ہیں وہ کہاں سے نکلیں گے جب تک کہ آپ جہیز نہیں دیں گے, جب تک کہ آپ رقم نہیں دیں گے. بس یہاں پر مثال معذرت کے ساتھ دینا چاہتا ہوں, مجھے اتنا بتا دیجئے, اتنا بتا دیجئے کہ اگر کسی کے پاس ہیرا ہو, کسی کے پاس موتی ہو گیا ہو, اور اگر کوئی موتی خریدنے آئے, کوئی ہیرا خریدنے آئے, تو قیمت کون معین کرتا ہے؟ بہت پڑھا لکھا بندہ میرے سامنے, میرے پاس موتی ہے, آپ کے پاس ایک موتی اور قیمتی ہیرا ہے, اور کوئی خریدار آتا ہے کہ ہم یہ ہیرا خریدنا چاہتے ہیں, تو اب قیمت کون معین کرتا ہے؟ جس کا وہ موتی ہوتا ہے قیمت وہ معین کرتا ہے, جس کا وہ ہیرا ہوتا ہے وہ قیمت معین کرتا ہے. ایک لاکھ کا ہیرا ہے میرے پاس, ایک پیسے کم نہیں ہوگا, میں دو لاکھ کا یہ موتی ہے ایک پیسہ کم نہیں ہوگا, اور جو آنے والا ہوتا ہے وہ کہتا ہے کچھ کم کر دیجئے, کچھ کم کر دیجئے, کچھ کم کر دیجئے. تو اس کا مطلب ہے جب ہیرا اور موتی ہوگا تو جس کے پاس ہیرا اور موتی ہوتا ہے وہ گھر والا جو ہوتا ہے وہ قیمت معین کرتا ہے, وہ قیمت معین کرتا ہے, اور جو خریدنے والا ہوتا ہے وہ کہتا ہے کم کر دیجئے, وہ کم کر دیجئے. لیکن گھر میں اگر کوڑا ہو, گھر میں اگر کوڑا ہو اور کوڑا اٹھوانا ہے تو اب معاملہ الٹا ہو جاتا ہے, اب کوڑا اٹھانے والا پیسے معین کرتا ہے. ارے توجہ چاہوں گا, اب کوڑا اٹھانے والا پیسے معین کرتا ہے کہ تمہارے گھر میں کوڑا بہت ہے, اتنے پیسے لوں گا, اتنے پیسے لوں گا. گھر والا کہتا ہے کچھ پیسے کم کر دیجئے, کچھ پیسے کم کر دیجئے. تو اس کا مطلب ہے کہ کوڑا اگر اٹھوانا ہو تو جو کوڑا اٹھانے آتا ہے وہ پیسے معین کرتا ہے, ہیرا اگر بیچنا ہو تو گھر والا جو ہوتا ہے جن کے پاس ہیرا ہے وہ پیسے معین کرتا ہے. اور فیصلہ آپ کو کرنا ہے کہ لڑکی گھر کا ہیرا ہے یا گھر کا کوڑا ہے. ایک سلوات بھیجے ہو نواز, اور فیصلہ آپ کو کرنا ہے کہ لڑکی گھر کا ہیرا ہے یا گھر کا کوڑا ہے.
کیونکہ ہیرے کے لیے آپ قیمت بتاتے ہیں کتنی قیمت, اور گھر سے کوڑا اٹھوانا ہو تو جو آتا ہے اٹھانے کے لیے وہ بتاتا ہے کہ اتنا اٹھوانے کا لیں گے. تو اگر کوئی آئے آپ کے پاس اور قیمت بتائے تو یہ کوڑا اٹھانے والے کو کہتے کیا ہیں ذرا یہ بھی بتا دیجیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی جہیز مانگنا چاہتے ہیں ان کی حیثیت جمعدار سے زیادہ نہیں ہے. ایک سلوان میں دیورت آواز ایک سلوات مرد آواز بر محمد اب ظاہر ہے کہ اس کے بعد زیادہ تعریفیں ہوئی نہیں جتنی ہونا چاہیے. اس کا مطلب ہے کہ اکثر لوگ اپنے کو وہی سمجھ رہے ہیں. ایک سلوات میں دیورت آواز سلوات بلند آباد بل محمد باد. تو یہ ہے لڑکی کے سلسلے میں. بس آخری جملہ کرنا چاہتا ہوں, اس سے زیادہ دائر کا موقع نہیں ہے. آپ دیکھیں پورا اس سے یہی میں نے اسی زمانے میں سوال کیا تھا, یہ آج پھر سوال دہرانا چاہتا ہوں. آج سے 20 سال پہلے میں نے سوال کیا تھا, آج میں سوال دہرانا چاہتا ہوں. میں سوال دہرانا چاہتا ہوں, کتنے یہاں پر بزرگ ہوں گے جن کے یہاں لوگ رشتے لے کے آئے ہوں گے, لڑکے کا رشتہ. ہمارا لڑکا جو ہے وہ آپ کی لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہے, ہم چاہتے ہیں کہ شادی ہو جائے. آپ نے کیا پوچھا, کتنی آمدنی ہے, فلیٹ ہے یا نہیں, گھر ہے یا نہیں, کار ہے یا نہیں, بینک میں رقم ہے یا نہیں, یہی تو پوچھا ہوگا آپ نے. بینک میں کتنی رقم ہے, اس کی تنخواہ کتنی ملتی ہے, اوپر کی آمدنی کتنی ہے. بالائی آمدنی کتنی ہے اس کی, کیونکہ ہم بالائی کھانے کے عادی ہیں لہذا بالائی آمدنی ضروری ہے. لہذا بالائی آمدنی کتنی ہے, ہے فلیٹ اس کا اچھا کہ نہیں ہے, لڑکی آرام سے رہے گی نہیں, قسم کھا کر بتائیے گا, قسم کھا کر بتائیے. کبھی آپ نے پوچھا کہ لڑکا نماز پڑھتا ہے کہ نہیں, قسم کھا کر بتائیے کہ لڑکا نماز پڑھتا ہے نہیں, روزہ رکھتا ہے نہیں, متقی ہے یا نہیں, پرہیزگار ہے یا نہیں. کبھی پوچھا, یہ بتا پیسے کتنے ہیں, یہ بتا دولت کتنی ہے, بتا بلڈنگ کیسی ہے, بتا فلیٹ کیسا ہے, بتا تنخواہ کتنی ہے. کبھی پوچھا نماز بھی پڑھتا ہے نہیں, پوچھا روزہ رکھتا ہے نہیں, متقی ہے یا نہیں, پرہیزگار ہے یا نہیں. اب سنیے امام کا قول, اب ارشاد امام سنیے. امام نے فرمایا دولت دے کر کبھی شادی نہ کرنا, جائیداد دے کر کبھی شادی نہ کرنا, اقتدار دے کر کبھی شادی نہ کرنا, عہدہ دے کر کبھی شادی نہ کرنا, بلکہ تقویٰ دے کر شادی کرنا. تقویٰ دے کر شادی کرنا, بہت توجہ رہے امام کے جملے سنیے. امام نے ارشاد فرمایا کہ اگر تمہاری لڑکی سے اس کی شادی ہوئی تو اگر وہ لڑکی اس کو پسند آ گئی تو پسند کے لحاظ سے اس کی محبت کا برتاؤ کرے گا, پسند کی وجہ سے اس کو الفت کا برتاؤ کرے گا, پسند کی وجہ سے اس کا نیک برتاؤ کرے گا. لیکن اگر وہ لڑکی پسند نہیں آئی تو تقویٰ ہوتا اسے اس لڑکی کو اذیت کرنے سے روکے گا, وہ اپنے تقوی کی بنیاد کے اوپر اس سے اچھا برتاؤ کرے گا. دولت نہ دیکھو تقویٰ دیکھو. ایک سروار بھیجے بنا نسلوں میں باقی رہے گا. دولت آنی جانی چیز ہے. دیکھ رہے ہیں آپ کے جو پرانے زمانے میں بڑے بڑے محلوں والے تھے, آج ان کی اولادیں بھیک مانگ رہی ہیں, بھیک مانگ رہی ہیں. اب نہیں لوگ بگڑ جائیں گے بھائی, ورنہ میں مثالیں دے دیتا ہوں, لوگ بگڑ جائیں گے. یوں ہی مجھ سے لوگ بہت ناراض رہتے ہیں بھائی, اور بگڑ جائیں گے لوگ, لہٰذا میں مثالیں نہیں دوں گا. لیکن جو بڑے بڑے القاب و آداب آج بھی لگے ہوئے, ایک صاحب میرے یہاں آئے, وہ پتائی کا کام کرتے تھے
بڑا محنت مزدوری بری چیز نہیں ہے, کوتاہی کا کام کرتے تھے. ان کے نام کے ساتھ جو پرانا لقب لگا ہوا, معلوم فلاں بادشاہ کی اولاد سے فلاں کی اولاد سے ہے, اب عالم یہ ہو گیا کہ کوتاہی کر کے وہ اپنا کام انجام دے رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ دولت باقی نہیں رہتی ہے, اقتدار باقی نہیں رہتا ہے, عہدہ باقی نہیں رہتا ہے, لیکن اگر کردار ہے تو قیامت تک نسلوں میں باقی رہتا ہے. ایک سلوات بھیجے محمد یہی تقویٰ اگر اپنی معراج پر پہنچتا ہے تو دنیا دیکھتی ہے کہ کلما دخلت فاطمہ قام علیہا رسول اللہ, جب بھی شہزادی تشریف لاتی ہیں اللہ کے رسول تعظیم کے لیے اٹھ جاتے ہیں. نہ صرف تعظیم کے لیے اٹھتے ہیں بلکہ ہاتھوں کو بوسہ دیتے ہیں, نہ صرف ہاتھوں کو بوسہ دیتے ہیں بلکہ اپنی جگہ پر بٹھاتے ہیں. یہ ہے منزلت شہزادی کونین فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا. ماں کی یہ منزل ہے تو وہ بیٹی جس کو ثانیہ زہرا کا لقب دیا گیا ہے اس کی منزل کیا ہوگی, اس کا مرتبہ کیا ہوگا. اس لیے روایت کہتی ہے کہ جب جناب زینب سلام اللہ علیہا کی ولادت ہوئی ہے اور مولا علی تشریف لاتے ہیں, پوچھتے ہیں شہزادی سے کہ بیٹی کا کیا نام رکھا ہے, تو شہزادی فرماتی ہیں اے علی میں آپ کا انتظار کر رہی تھی کہ آپ تشریف لائیں تو اس بچی کا نام رکھیں, آپ تشریف لائیں تو اس بچی کا نام رکھیں. مولا علی فرماتے ہیں کہ میں نام نہیں رکھوں گا, رسول تشریف لائیں وہ نام رکھیں. اتفاق سے رسول اللہ اس وقت شہر میں موجود نہیں تھے, شہر باہر تشریف لے گئے تھے. تشریف لائے, اطلاع ملی کہ بیٹی کی یہاں صاحبزادی پیدا ہوئی ہے. تشریف لاتے ہیں, پوچھتے ہیں, گود میں لیا, آغوش میں لیا, پوچھا کیا نام رکھا ہے اس کا, اس بچی کا کیا نام رکھا. تو مولا علی نے اور شہزادی نے جواب دیا کہ ہمیں آپ کا انتظار تھا کہ آپ تشریف لائیں تو اس بچی کا نام رکھیں. اب رسول اللہ خاموش ہیں, رسول خاموش ہیں. فرماتے ہیں مولا علی کہ بتائیے اللہ کے رسول اس بچی کا کیا نام رکھا جائے. تو رسول اللہ نے جواب دیا کہ تمہیں میرا انتظار تھا, مجھے جبریل کا انتظار ہے, مجھے جبریل کا انتظار ہے. جبریل آتے ہیں اور آ کر پیغام الہی سناتے ہیں کہ اللہ نے لوح محفوظ میں اس بچی کا نام زینب رکھا ہے, لوح محفوظ میں اس بچی کا نام زینب رکھا ہے. تو میں نے کبھی عرض کیا تھا کہ حقیقت یہ ہے, بہت بڑی سچائی ہے کہ جناب زینب کا مرتبہ پنجرے پاک سے کم تر نہیں ہے, پنجرے پاک سے کم تر نہیں ہے. کیوں کم تر نہیں ہے؟ کیونکہ پانچ نام وہ ہیں جو عرش کی زینت ہیں اور زینب وہ نام ہے جو لوح محفوظ کی زینت ہے. یہ ہے مرتبہ ثانیہ زہرا صلوات بھیجے برد آباد. کسی نے آٹھویں امام امام علی رضا علیہ السلام سے پوچھا کہ اپنے دادی کا مرتبہ بیان کیجئے, دادی کا مرتبہ بیان کیجئے. تو امام نے بیان فرمایا, اس طرح سے بیان فرمایا, بھائی اتنا سن لو کہ میرے جد اگر رسول نہ ہوتے تو اللہ کی وحدانیت کا کوئی کلمہ پڑھنے والا نہ ہوتا, اور اگر میرے جد علی نہ ہوتے تو رسول کی رسالت کا کوئی کلمہ پڑھنے والا نہ ہوتا, اور اگر میرے جد حسین نہ ہوتے تو علی کی ولایت کا کوئی کلمہ پڑھنے والا نہ ہوتا, لیکن اگر میری دادی زینب نہ ہوتی تو اللہ کی وحدانیت بھی ختم ہو جاتی, رسول کی رسالت کا کلمہ بھی ختم ہو جاتا, مولا علی کی ولایت بھی اور حسین کی شہادت بھی کربلا میں محدود رہ جاتی اگر زینب نہ ہوتی. یہی جناب زینب ہیں کہ جنہیں پیغام کربلا دنیا تک پہنچایا ہے, مگر کس طرح سے پہنچایا, ہاتھ رسیوں سے بندھے, سر کے اوپر چادر نہیں ہے, کبھی بازار کوفہ ہے, کبھی بازار شام ہے, کسی منادی کی آواز ہے یا اہل الکوفۃ و شام ہذہ سبایا من بنات رسول اللہ, اے کوفہ و شام کے رہنے والوں آؤ اور آ کر تماشا دیکھو, یہ کوئی اور نہیں آل رسول ہے.
جو اس طرح سے بازاروں میں لائے جا رہے ہیں. بس ایک واقعہ اور مجلس کو میں تمام کروں. جس وقت شہزادی کی شہادت ہوئی اور دنیا سے رخصت ہوئی تو مولا علی جنت البقیع میں شہزادی کی قبر کے اوپر قرآن کی تلاوت فرما رہے ہیں کہ یہ کیا قبر سے آواز آئی کہ علی آپ قرآن پڑھ رہے ہیں, وہاں میرا بچہ حسین پیاسا ہے. مولا علی تشریف لے جاتے ہیں, امام حسین کو پانی پلانا چاہا, امام حسین نے فرمایا میری بہن زینب کا نام, میں اس کے ہاتھوں سے پانی پیوں گا. کیونکہ شہزادی نے دو وصیتیں کی تھی دنیا سے جاتے جاتے, ایک وصیت یہ کی تھی جناب زینب کو کہ زینب اس بات کا دھیان رکھنا کہ کبھی تمہارا بھائی پیاسا نہ رہے. لہذا جب تک امام حسین گھر کے اندر رہتے تھے جناب زینب کا یہ ڈیوٹی تھی کہ وہ امام حسین کو پانی پلاتی تھی, وہ امام حسین کو پانی پلاتی تھی, چہرے پر نظر رہتی تھی, چہرے سے اندازہ ہو جاتا تھا کہ بھائی کو پیاس لگی ہے. یہ ایک وصیت تھی جو شہزادی نے جناب زینب سے کی تھی. ایک وصیت اس وقت کھلی جب حسین شہید ہو گئے اور جس وقت جناب زینب اس نشے میں پہنچی ہیں کہ جس میں بے کفن بے سر کا آقا حسین کا لاشا پڑا ہو. امام زین العابدین روایت فرماتے ہیں کہ ہم نے اونٹوں سے ہم سے اترا نہیں گیا تھا بلکہ ہم سب نے اپنے کو اونٹوں کی بلندی سے زمین پر گرا دیا. میری پھوپھی زینب نے بھی اپنے کو اونٹ کی بلندی سے زمین پر گرا دیا. جناب امام زین العابدین فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ میری پھوپھی سے اٹھا نہیں جا رہا, میری پھوپھی سے چلا نہیں جا رہا تھا, میری پھوپھی کونیوں کے بل اپنے کو کھینچتی ہوئی اس نشیب تک پہنچی کہ جہاں میرے بابا کا بے سر کا لاشا پڑا ہوا تھا. اب سنیے امام کی روایت جو آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. امام فرماتے میں نے دیکھا کہ میری پھوپھی بابا کی لاش کے قریب پہنچی, بڑی مشکل سے اٹھی اور بابا کی لاش کا طواف کرنا شروع کیا, گرد گھومنا شروع کیا. چوتھے امام فرماتے ہیں میں نے پھوپھی اما سے پوچھا اے پھوپھی اما یہ آپ بابا کی لاش کا طواف کیوں کر رہی ہیں, تو جواب دیا اے بیٹا زین العابدین میں لاش کا طواف نہیں کر رہی ہوں بلکہ ماں کی وصیت پوری کرنا چاہتی ہوں. اما نے جاتے وقت وصیت کی تھی اے زینب میں کربلا کے میدان میں موجود نہ ہوں گی, ارے میری طرف سے حسین کی لاش کا بوسہ لے لینا. اے بیٹا زین العابدین کئی مرتبہ میں لاش کے گرد گھوم چکی, بھیا کے جس پہ کوئی جگہ زخم سے خالی نہیں ملے, میں ماں کی وصیت کیسے پوری کروں. امام فرماتے میں نے دیکھا کہ جب میری پھوپھی کو پورے جسم بابا کے کوئی جگہ زخم سے خالی نہیں ملی تو فرماتے میں نے دیکھا میری پھوپھی جھکی اور جھک کر اپنے ہونٹوں کو بابا کی کٹی ہوئی گردن پر رکھ دیا. کٹی ہوئی گردن پر رکھ کر ماں کی وصیت پوری کی. اس کے بعد امام فرماتے ہیں کہ جب گردن کا بوسہ لے چکی تو پھوپھی اما دو قدم پیچھے ہٹی اور بابا کی لاش کو غور سے دیکھنا شروع کیا. امام کہتے میں نے پوچھا پھوپھی اما یہ بابا کی لاش کا اتنا غور سے کیوں دیکھ رہی ہیں, تو جواب دیا اے بیٹا زین العابدین میں اپنے بھیا سے معافی مانگ رہی ہوں. اے پھوپھی اما کس بات کی معافی, کس بات کی معافی؟ کہا بیٹا سنو ایک مرتبہ مدینے میں گھر کے سہن میں صبح کی نماز ادا کر رہی تھی, میں نے نماز ادا کی تاقیبات ادا ہوئی, میں مصلے پر لیٹ گئی, میری ہلکی سی آنکھ لگی, تھوڑی دیر بعد جو میری آنکھ کھلی تو میں نے دیکھا کہ میرے چاروں طرف تو دھوپ ہے میرے اوپر سایہ, اب تو نگاہ اٹھائے تو دیکھا میرا بھائی حسین ایک چادر لیے مجھ پر سایہ کیے کہ مجھ پر دھوپ نہ آنے پائے. میں نے کہا تھا بھیا یہ احسان کبھی بھولوں گی نہیں, مگر اس وقت بھائی کا لاشا دھوپ میں بے کفن پڑا ہوا, بہن کے سر پر چادر نہیں, بہن بھائی سے معافی مانگ رہی ہے کہ اگر دشمنوں نے چادر رہنے دی ہوتی
اے بھیا تمہاری لاش دھوپ میں بے جفن نہ رہتی. بس اللہ دو جملے سنیے. جناب زینب کا تذکرہ آیا ہے, تاریخ گواہ ہے, تاریخ گواہ ہے کہ شہادت حسین سے پہلے تو جناب زینب روئی ہیں, آنسو بہائے ہیں, تڑپی ہیں, لیکن شہادت امام حسین کے بعد کوئی موقع ایسا نہیں ملتا جہاں زینب روئی ہو, جہاں زینب روئی ہو نہیں ملتا کوئی موقع. ارے بچوں کے سر دیکھنے کے بعد بھی نہیں روئی, کسی مقام پر نہیں روئی ہے. ہاں روئی کب ہے, تاریخ میں جملے موجود ہے, زینب نے کب آنسو بہائے ہیں, زینب کب روئی ہے, جب واپس مدینے پہنچی. پتہ آخری جملے کرنا چاہتا ہوں, دامن وقت بالکل گنجائش نہیں ہے. جب مدینے واپس پہنچی تو امام حسین کے گھر میں رہنا شروع کیا. کئی دن گزر گئے, شوہر کے گھر نہیں آ رہی ہے, امام حسین کے گھر میں. آخر میں جناب عبداللہ نے فرمایا امام زین العابدین سے کہ اپنی پھوپھی سے کہیے کہ ذرا اپنے گھر میں کبھی تھوڑی دیر کے لیے آ جایا کریں. ابھی تک عبداللہ سے ملاقات نہیں ہوئی, ابھی تک جناب زینب کی عبداللہ سے ملاقات نہیں ہوئی ہے. کہا کہ ہاں میں آؤں گی, میں آؤں گی. ایک مرتبہ گھر کے اندر پہنچی تو جناب عبداللہ موجود نہیں تھے. گھر کے اندر جو پہنچی تو سر کے بال سفید, کمر جھکی, گھر کی قریبیں جو تھیں انہیں صحن میں بٹھا لیا کہ ابھی آقا گھر میں نہیں ہے, آپ ذرا رک جائیے, جب آقا آئیں گے تو جو بات آپ کو کہنا ہوگی اسے کہیے گا. جناب عبداللہ گھر کے اندر تشریف لائے, دیکھا ایک بوڑھی عورت بیٹھی جس کے سر کے بال سفید ہیں, کمر جھکی. کنیزوں سے کہا, اے کنیزوں میں نے کہا تھا کہ اگر کوئی سائلہ مانگنے آئے تو اسے بٹھانا نہیں, ارے اس کی جو مدد کرنا مدد کر دینا. تم نے سائلہ کو کیوں بٹھایا رکھا, یہ سن رہا تھا. زینب تڑپ کر کھڑی ہو گئی, اے عبداللہ تم نے بھی مجھے نہیں پہچانا. ارے میں زینب ہوں, عبداللہ نے ہاتھ جوڑ لیے, علی کی بیٹی مجھے معاف کر دی. ارے آپ کا یہ کیا عالم ہو گیا کہ سر کے بال سفید, کمر جھکی. اس کے بعد اب روایت کہتی ہے کہ حجرے میں پہنچتی ہے کہ جہاں محمد رہتے تھے. روایت کہتی ہے جیسے ہی حجرے میں پہنچی دیکھا دو چھوٹے چھوٹے مسلے بچھے ہوئے ہیں. اب روایت کہتی ہے اب زینب سے صبر نہ ہو سکا, اپنے کو ان چھوٹے چھوٹے مسلوں پر گرا دیا. اے میرے اونو محمد, ارے تم کو اس وقت میدان میں بھیجا تب تم 3 دن کے بھوکے پیاسے تھے. ارے ماں کے پاس پانی کا قطرہ بھی نہ تھا جو تم کو پلا سکے. اے بچوں اپنی بے قص ماں کو معاف کر دو, اپنی مظلوم زینب کو معاف کر دو. سَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ.